تو सैकड़ों के हिसाब से लोग वहां पर थे, नारेबाजी हो रही थी, शोर शराबा था। तो मैं भागते हुए सीधा खतून के पास पहुंचा हूं। जब हमने देखा, उस कपड़े को देखा, फैसला करने में कितना टाइम लगा होगा और देखने में 1 या 2 मिनट। उसने ये कहा कर साहब जो है वो मुझे इन दरिंदों से, इन लोगों से बचा लो। इश्तियाल इतना था, रश इतना था कि लोगों की नारेबाजी इतनी थी। खातून को हमने आपस में मशवरा करके फौरी तौर पर वहां से उस खातून को निकाला, और रेस्टोरेंट के अंदर भी लोग थे, मैंने वहां से भी लोगों को निकाला। ये अल्लाह ताला ने इतना करम किया कि मैंने मजमे को कंट्रोल में रखा। हमारी जिम्मेदारी है कि हम लोगों को जो है वो कानून हाथ में ना लेने दे। व्यूअर्स, वीडियो पर आने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं एमपी न्यूज़ टीवी। मैं हूं आपका होस्ट राना दिलशाद। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज लाहौर के इलाका इचरा बाजार में एक बहुत बड़ा सानिया, उसके पीछे किसका किरदार है, किसने उस जलती आग पर पेट्रोल डाला और किसने वो आग बुझाने की कोशिश की। मेरे साथ लाहौरी मस्जिद के खतीब कारी अलीमुद्दीन शाकर साहब मौजूद हैं। उस दिन इन्होंने लाहौर को, पाकिस्तान को जलने से बचा लिया। अस्सलाम वालेकुम कारी साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जोहर की नमाज के बाद कुछ दोस्त साथी बाजार के आए, फ़ोन वगैरह भी मुझे आए कि कारी साहब इस तरह एक खतून बाजार में आई है, उसने वो लिबास ऐसा जो है वो पहन रखा है जिस पर कुरानी आयात है। तो वहाँ जाकर मैंने देखा वाक़अतन बहुत बड़ा हुजूम था। तो सैकड़ों के हिसाब से लोग वहाँ पर थे, नारेबाजी हो रही थी, शोर शराबा था। तो मैं भागते हुए सीधा खतून के पास पहुँचा हूँ और फिर चंद सेकंड ही मैं वहाँ पर रुका हूँ। फिर अल्लाह ने दिल में ये बात डाली कि यार सबसे पहले हुजूम को कंट्रोल करो, खुदा न खासा कोई बड़ा हादसा रूनुमा ना हो जाए। बड़ा हादसा हो जाए। और जिस जगह पर आप खड़े थे सिलेंडर था, साथ भी सिलेंडर था, खुदा न खास्ता कोई ऐसा सानिहा हो जाता जिससे इचरा बाजार जलकर खाकसर हो जाता। और रेस्टोरेंट के अंदर भी लोग थे, मैंने वहाँ से भी लोगों को निकाला। ये अल्लाह ताला ने इतना करम किया कि मैंने मजमे को कंट्रोल में रखा। खातून को हमने आपस में मशवरा करके फौरी तौर पर वहाँ से उस खातून को निकाला, इसलिए कि कारी साहब उस वक्त मशवरे के वक्त उस दुकान में कौन कौन मौजूद था? उस वक़्त डॉल्फिन वाले कुछ दोस्त मौजूद थे, कोई 2-4 पुलिस के भी लोग मौजूद थे। ठीक है जी, उस वक़्त कुछ और लोग भी थे। तो तकरीबन शायद 2-4 लोग रह गए थे, बाकी को सबको मैंने बाहर निकाल दिया था। जिन लोगों ने इस पर बवेला किया वो लोग भी उस कमरे में मौजूद थे, उस दुकान में मौजूद थे? मैंने जो देखा है कुछ, चूँकि 10-15-20 लोग उस दुकान के अंदर जब मैं गया हूँ मौजूद थे। तो जब मैंने उनको समझाया, सबको मजमे को पीछे किया, फिर उनको वहाँ से फिर निकाला, फिर वो चले गए, फिर पुलिस अंदर आ गई। खातून के पहले अल्फाज आपके साथ क्या थे? आपको उसने क्या कहा? बस जब मैंने उसको देखा, उसने ये कहा कर साहब जो है वो मुझे इन दरिंदों से, इन लोगों से बचा लो। तो डरी हुई थी? ज़ाहिर बात है डरी हुई थी, सहमी हुई थी, रो रही थी, बिल्कुल रो रही थी। मैंने खुद देखा कि रो रही थी। एएसपी साहबा ने मुझे कहा कि कर साहब रश बहुत है, क्या करें? मैंने कहा जी क्या फ़िक्र ना करें, आप उस खतून को लेकर बाहर आए, मैं रास्ता खुद बनाता हूँ। रेस्टोरेंट तक वो डाला पुलिस का आता है, तो उसके लिए भी रास्ता हमने बना कर दिया। बाकायदा इदारों ने भी ये रिपोर्ट दे दी है। एएसपी साहबा भी खुद कह रही हैं कि अगर कारी साहब वक्त पे ना पहुँचते, 2-3 मिनट लेट होते, शायद हमारा इधर आज इलामा ताहिर अशरफ साहब ने भी आपकी बड़ी तारीफ की है और उन्होंने कहा है कि जी इलामा साहब का जो रोल था काबिल तारीफ है। एक हम मस्जिद के इमाम हैं, ख़तीब हैं, हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम लोगों को जो है वो कानून हाथ में ना लेने दे। जो हमारी ज़िम्मेदारी बनती थी, जो हमारे असातिज़ा ने, हमारी जमात वो आपने इंतहाई एहसन तरीके से निभाई। कारी साहब जब आप वहाँ पर गए, कुछ और भी उलमा कराम मौजूद थे? जब मैं वहाँ इशरे में जब गया हूँ तो उस वक़्त मैंने किसी को नहीं देखा। तो मैं ही वहाँ कहा पर ये जा रहा है कि कुछ मौलवी हजरात थे जिन्होंने इस चीज़ को हवा दी। असल में बात यह है कि मौलवी से मुराद क्या है? अब हर दाढ़ी वाला तो मौलवी नहीं होता। अब वहाँ पर ज़ाहिर बात है कई दाढ़ी वाले भी होंगे। अब वो जो दाढ़ी वाले हैं, अब वो आलिम तो नहीं कहला सकते, अब वो मौलवी तो नहीं कहला सकते। ठीक है जी। लेकिन जो मौलवी था उसके अंदर है, जो ज़ाहरी लोगों को नजर आया
جو ویڈیوز میں تھا وہ مولوی تھے جنہوں نے کہا اس کو پکڑ لو، اس کو مار دو، جی جی۔ بلکہ اس کو بالوں سے پکڑ کے گھسیٹا بھی گیا. یہ وہاں پر جو عینی شاہدین تھے یہ انہوں نے بات بتائی ہے. ہاں جی، دیکھیں نا، میں نے کہا نا کہ جب میں پہنچا ہوں اس وقت یہ بات نہیں تھی. اشتعال ضرور تھا، نعرے بازی ضرور تھی، بالکل مجمع. اشتعال دلانے میں کن لوگوں نے کردار ادا کیا؟ وہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ داڑھی والے تھے، وہ مولوی نہیں تھے، انہوں نے کردار ادا کیا. وہ کوئی مستند کوئی عالم نہیں تھا. اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ اگر وہاں پر جو علماء ہوتے تو چیز کو سمجھتے. وہ لوگ نعرے بازی کر رہے تھے، کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی. سینکڑوں لوگ وہاں پر تھے، کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ بھئی یہ اتنا بڑا ہجوم ہے کہ ان کو کس نے مشتعل کیا ہوا ہے. ہر طرف سے نعرے لگ رہے تھے. قاری صاحب آپ کتنا ٹائم وہاں پر رکے؟ میرا جہاں تک خیال ہے کہ تقریباً کوئی 40-45 منٹ رکا ہوں گا وہاں پر. قاری صاحب 40-45 منٹ میں آپ نے اس شرٹ کو دیکھا، اس عورت کے پاس کھڑا ہوئے، آپ کو کیا اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ قرآنی آیات نہیں ہے؟ اصل میں یہ ہے کہ میں وہاں پر تحقیق میں نہیں پڑھنا چاہتا تھا، کیونکہ اشتعال اتنا تھا، رش اتنا تھا کہ لوگوں کی نعرے بازی اتنی تھی کہ میں وہاں پر جا کر یہ سمجھا ہوں کہ یار بجائے اس کے خدا نخواستہ کہیں آگ لگی ہو کہ ہم یہ تحقیق میں پڑھیں کہ لگائی کس نے ہے، پہلے آگ تو بجھاؤ. ہم وہاں پر آگ اتنی لگی تھی، یعنی اشتعال جو تھا، لوگ مشتعل جو تھے، جذبات میں تھے. یہ نہ جانے کب کیا ہو جاتا. تو میں نے کہا یار پہلے آگ تو بجھائیں. ان چکروں میں یقین کریں میں پھرتا رہا ہوں. ہر 2-3 منٹ کے بعد پھر باہر آ کر بیان کرتا تھا، پھر لوگوں کو سمجھاتا تھا، بتاتا تھا. اسی وجہ سے معاملہ جو ہے نا وہ کنٹرول میں رہا. آپ علماء کرام میں سے کون کہتا ہے کہ یہ شرٹ اتار کے لاؤ؟ جہاں تک میرا خیال ہے کہ ہم میں سے کسی نے کہا نہیں کہ شرٹ اتار کر لاؤ. جب ہم شرٹ کیسے آئی وہاں جی پر؟ میں بتاتا ہوں. وہ پھر پولیس وہ شرٹ لے کر آتی ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ علماء کرام نے اصرار کیا کہ یہ شرٹ فوری طور پر اتارو اور وہ اتار دی گئی، لیکن آپ کا کہنا ہے کہ وہ انتظامیہ کی طرف سے ہمارے پاس ٹیبل پر آئی. ایس پی کو ہم نے کہا جو ہم نے پہلے کمرے میں شرٹ تھی وہ ہمیں دکھاؤ، پھر ہم فیصلہ کریں گے، کیونکہ پینل بن چکا تھا ہمارا علماء کا. علماء کا پینل جو تھا اس میں کون کون شامل تھے؟ اس میں میں تھا، حضرت مولانا مفتی ثاقب صاحب تھے. ابھی نہیں پینل بنا، یہ پینل بننے سے پہلے کی بات ہے. نہیں، لیکن آپ وہاں پر نامی گرامی ایک قدور جو علماء کرام میں آپ کا اور جامعہ اشرفیہ کے علماء کرام کا شمار ہوتا ہے، کیا آپ 10 منٹ 20 منٹ تک یہ فیصلہ نہ کر پائے کہ یہ آیت ہے یا حلوہ لکھا ہوا ہے؟ حلوہ کا مقصد ہے خوبصورتی. جب ہم نے وہ شرٹ دوبارہ ایس پی صاحب کے پاس دیکھی ہے، جب پہلی دفعہ شرٹ دوسرے کمرے کے اندر آئی ہے، اس وقت میں نے کہا نعرے بازی شروع ہو گئی. ٹھیک ہے، پھر ہم وہاں سے اٹھے، ایس پی صاحب کے پاس چلے گئے، پھر ایس پی صاحب وہاں پر آ گئی. وہاں ہم نے کہا کہ جو اس کمرے میں شرٹ ہمیں لے کر آئے تھے، چونکہ ہجوم کو ہم نے باہر نکال دیا ہے، اب ہم یہاں پر آپ کے پاس موجود ہیں، وہ لے کر آؤ. جب ہم نے دیکھا، اس کپڑے کو دیکھا، فیصلہ کرنے میں کتنا ٹائم لگا ہوگا اور دیکھنے میں 1 یا 2 منٹ اس کے اندر ہم نے دیکھا. پہلے جو وہ لوگ ویڈیو میں کہہ رہے تھے کہ اس پر دفعات لگنی چاہیے، اس کو سزا ملنی چاہیے، آپ کا کہنا ہے وہ علماء کرام نہیں تھے، وہ عام لوگ تھے؟ ہاں، ہجوم تھا نا اس کمرے کے اندر، اور منٹوں کے اندر ہی ہم نے دیکھا بھی ہے اور فیصلہ بھی کیا ہے. ایس پی صاحب کہنے لگے جو علماء ہمیں کہیں گے ہم اس کے مطابق چلیں گے. ہم نے کہا یہ ہمارے پینل کا یہ فیصلہ ہے. وہ تو اے ایس پی صاحبہ سے بھی ہماری بات ہوئی، ان سے انٹرویو کیا تو انہوں نے کہا جی کہ ہم نے کہا کہ آپ اپنی مرضی کا پینل بنائیں اور جو آپ کہیں گے اس کے مطابق FIR لانچ کر دی جائے گی. واقعتاً یہ کہا انہوں نے ہمیں. بہت شکریہ قاری علیم الدین شاکر صاحب. اس سانحہ کو سمیٹنے میں آپ کا ایک مرکزی کردار تھا، اور دوسرا میں اس سید زادی کو بھی سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ اس نے آ کر انتہائی دلیرانہ اور بہادری کے ساتھ اس سارے چیزوں کو کنٹرول کیا، جبکہ میل پولیس آفیسر بھی، مرد پولیس آفیسر بھی موجود تھے، وہ یہ جرت نہ کر سکے جو اس شہر بانو نقوی نے کر دی. قاری صاحب آپ دونوں نے، اے ایس پی صاحبہ نے اور آپ نے، اچھرا بازار کے 100 سے زائد تاجروں کو کنگال ہونے سے بچا لیا. خالی وہ ایک عورت کی بات نہیں تھی، بے شمار زندگیاں ضائع ہونے سے بچا لیا. میں نے ماضی میں بھی دیکھا بہت ساری مارکیٹیں جلی ہیں، تاجروں نے اپنی جان تک گوا دی. کیوں؟ وہ قرض تلے آ گئے. ناظرین، آپ نے قاری علیم الدین شاکر صاحب کی باتیں سنی.
اس سے پہلے آپ نے ASP صاحبہ کی باتیں سنی اور جو موقع پر چشمدید گواہ تھے ان کی بھی باتیں سنی. کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اپنے میزبان رانا دلشاد کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.